أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف، والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نزيد. رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كلهم كذب الرسل فحق وعيد. أفعجينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. وقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. حاضرین جمعہ، ہر قسم کی تعریف، حمد و ثنا، کبریائی، بڑائی اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے، جو تمام جہانوں کا اکیلا خالق، رازق، مالک، مدبر اور وہی اکیلا حقیقی معبود ہے. ذلک بأن اللہ هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل. بے شک رب العالمین جسے ہدایت کی اس عظیم دولت سے مالا مال کر دے، اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا، اور وہ رب العالمین جسے گمراہیوں کی اندھیروں میں ڈھکیل دے، اسے ہدایت کی روشن کرن کوئی دکھا نہیں سکتا. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الى النور والذین کفروا اولیاءهم الطاغوت یخرجونهم من النور الى الظلمات اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون. تمام انبیاء علیہ السلام کے ذات پر انگنت لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو، جنہوں نے اللہ رب العالمین کے دین کو امانت داری کے ساتھ اپنی قوم اور امت تک پہنچایا. خصوصاً ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام ہو انگنت، جنہوں نے گزشتہ انبیاء علیہ السلام کے نقش پر چلتے ہوئے اللہ رب العالمین کے دین کو پوری انسانیت تک پہنچا دیا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله رب العالمين نے سب سے پہلے انسانیت کی ابتداء سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے کی، اور پھر ان کو جنت میں بسایا، اور ان کی بیوی
حوا علیہ السلام کو بھی جنت میں بسا دیا اور کہا کہ اس درخت کے قریب نہ جانا، اور جب ان سے یہ بھول چوک ہو گئی اور پھر رب العالمین نے انہیں زمین پر بھیج دیا، اور پھر ان کو یہ کلمات بھی سکھائے جب ان کو ندامت ہو گئی اپنی بھول اور خطا پر، تب انہوں نے اس کلمات کے ذریعے رب العالمین کے حضور توبہ کی، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، یعنی یہ کلمات اس بات کا درس دیتی ہے کہ انسانیت میں خطا کا امکان رکھ دیا گیا ہے، انسان سے گناہ ہوا کرتے ہیں، انبیاء علیہ السلام کو معصوم عن الخطا کہا جاتا ہے، وہ جان بوجھ کر کوئی گناہ نہیں کرتے، انبیاء علیہ السلام کے علاوہ اور لوگوں سے گناہ ہو جایا کرتے ہیں، لہذا ہر انسان کو یہ سوچنا چاہیے کہ جب ایک انسان سے خطا اور گناہ ہوتے رہتے ہیں تو اسے اس طرف غور کرنا چاہیے کہ وہ کس قدر ان گناہوں سے اپنے آپ کو دور رکھے، گناہوں کے بڑے انبار بھی ہوا کرتے ہیں، حدیث کے اندر رقوب العباد کے اندر کوتاہی کرنے والے کا ذکر آپ حضرات بخوبی جانتے ہیں، جس نے رقوب اللہ میں بڑی بڑی نیکیاں سر انجام دی تھی، جس کے کھاتے میں نماز بھی تھے، روزہ بھی تھے، زکوٰۃ بھی تھے، حج بھی تھے، لیکن اس نے حقوق العباد کے اندر کوتاہیاں کی، انسانوں کے حقوق کے معاملے میں اس نے کوتاہیاں کی، کہ جب اس نے نیکیوں کے پہاڑ لے کر آیا تو پھر ایک لمبی فہرست اللہ رب العالمین کے دربار میں آ کھڑی ہو گئی کہ اس نے ہماری یہ حق طلبی کی، یہاں تک کہ اس کے نیکیوں کو لے کر ان لوگوں کے کھاتے میں ڈالتے گئے، اور جب اس کے نیکیاں ختم ہو گئے پھر بھی قرضدار باقی تھے کہ اس نے ہمارے بھی حق کو مارا تھا، تو لہذا ان کے گناہوں کو لے کر اس بندے کے اوپر ڈال دیا جاتا ہے، اور جو جنت کے راستے میں جانے والا تھا وہ جہنم کے دہانے میں جا پڑا، تو اس کی اصل جو بنیاد ہے کہ ایک انسان کو صرف نیکی کرنے پر توجہ نہیں دینا ہے، بلکہ نیکیاں کرنے کے ساتھ ساتھ اس کو اس طرف بھی خاص طور پر توجہ دینی چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو گناہوں سے بچائے رکھے، اور پھر ہر انسان سے بتقاضائے بشریت گناہ سرد ہو جاتے ہیں، چاہے وہ حقوق اللہ کے معاملے میں ہو یا حقوق العباد کے معاملے میں ہو، تو وہ ہر دن ہر صبح اس بات کی کوشش میں لگا رہے کہ کس قدر وہ اپنے گناہوں کو معافی کراتا چلا جائے، اگر انسان یہ سوچ لے کہ مجھ سے گناہ سرزد نہیں ہوتے، یا میں تو بڑا پارسا ہوں، یا میں تو بڑا نیک ہوں، یا تقوی گزار ہوں، یا متقی ہوں، تو وہیں پر اس کا بیڑا غرق ہو جاتا ہے، وہیں پر اس کے اوپر فرعونیت چھا جاتی ہے، وہیں پر وہ تکبر والی راہ پر گامزن ہو جا کرتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے طرح طرح سے اس بات کا ذکر فرمایا، جو لوگ اپنے آپ پاکی بیان فرماتے ہیں، جن کی پاکی بیان ہونی تھی رب العالمین نے کلام پاک کے اندر رہتی دنیا تک قائم فرما دیا کہ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، ایمان کی گارنٹی رب العالمین نے ان صحابہ اکرام کے علاوہ کسی اور کی نہیں لی، تابعین اعظام کی بھی نہیں لی، فرمایا اگر تم ایمان لاؤ ایسے جیسے صحابہ نے ایمان لایا تبھی تم ہدایت یافتہ ہو جاؤ گے، یعنی صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ایسی شخصیات ہیں جن کی ایمان کی گارنٹی رب العالمین نے دی، جن سے بھی گناہ سرزد ہوئے رب العالمین نے ان کی گناہوں کی مغفرت کا بھی اعلان فرما دیا، اور ان کے نیکیوں کے پہاڑ اتنے بلند تھے کہ وہ رب العالمین کی رضا الہی تک پہنچ چکے، اور رب العالمین نے انہیں جنت کا پروانہ اور جنت کا سرٹیفکیٹ اسی دنیا میں عطا فرما دیا۔ لہذا صحابہ اکرام کے علاوہ کوئی انسان یہ کہے کہ میں پارسا ہوں، میں پاک ہوں، میں عند اللہ مومن ہوں، میں اللہ کے پاس سچا مومن ہوں، تو وہ گویا اس بات کا اعتراف کر رہا ہے کہ رب العالمین نے اس کے اگلے اور پچھلے گناہوں کو معاف فرما دیا۔ اللہ رب العالمین نے یہ اعزاز صرف محمد رسول اللہ کو عطا فرمایا، لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تأخر، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کے گزشتہ پچھلے اور اگلے تمام گناہوں کو، تمام خطاؤں کو معاف فرما دیا۔ انبیاء سے گناہ سرزد نہیں ہوتے، جو خطاؤں کا امکان ہوتا ہے، جو بھول چوک کا امکان ہوتا ہے، رب العالمین نے اسے بھی درگزر کر دیا، اسے بھی معاف فرما دیا۔ جب سیدہ عائشہ صدیقہ پوچھا کرتی تھی کہ آپ کے گناہ تو اگلے اور پچھلے معاف ہو گئے، پھر بھی آپ قیام اللیل میں اتنی مشقت کیوں اٹھاتے ہیں کہ پیروں میں ورم آ جایا کرتا ہے، تو آپ یہی کہتے تھے کیا میں اللہ رب العالمین کا شکر گزار بندہ نہ بنوں۔
لہذا ہر انسان کو یہ سوچنا چاہیے کہ اس سے گناہ ہوتے ہیں اور وہ کوشش کرے گناہوں سے دامن کو بچائے اور ہر وقت وہ اپنے گناہوں کو دور کرنے کی کوشش کرے۔ اگر انسان اپنے آپ کو یہ کہتا ہے کہ مجھ سے گناہ نہیں ہوتے تو گویا وہ اپنے آپ کو مومن اور سچا عند اللہ مومن کہہ رہا ہے، وہ اپنے آپ کو متقی بتلا رہا ہے۔ اور اللہ رب العالمین نے سختی سے ایسے لوگوں کی مذمت فرمائی، فلا تزکو انفسکم، تم اپنے آپ کی پاکی خود ہی بیان کرتے ہو، تم ہرگز اپنے آپ کی خود ہی پاکی بیان مت کرو، ہوا اعلم بمن اتقا، اللہ خوب جانتا ہے کہ تمہیں متقی کون ہے۔ متقی کا سرٹیفکیٹ اس دنیا میں کوئی انسان نہیں دے سکتا، متقی کا سرٹیفکیٹ جن کو ملنا تھا رب العالمین نے دے دیا۔ اب ہر انسان کو تقوی کی راہ پر گامزن ہونا چاہیے اور رب العالمین سے اچھی امید لگانے کے ساتھ ساتھ اپنے گناہوں کو معافی کرواتے رہنا چاہیے اور رب العالمین کا خوف بھی اپنے دل میں ہونا چاہیے، تبھی ایک انسان اللہ کی رحمت اگر ہوئی اس پر تو انشاءاللہ وہ کامیاب اور کامران ہو سکتا ہے۔ آئیے میں آپ کے سامنے کچھ اسی موضوع پر ان اعمال کو لایا ہوں جن اعمال کی وجہ سے ایک بندے مومن کے گناہوں کو اللہ رب العالمین اپنے فضل و کرم سے معاف فرماتا رہتا ہے۔ یعنی جب معلوم یہ ہو چکا کہ ہر انسان چاہے وہ بزرگ ہو، چاہے وہ نوجوان ہو، چاہے وہ عالم ہو، چاہے وہ عورت ہو، ہر انسان سے گناہ سرزد ہوتے ہیں، ہر انسان سے صغیرہ گناہ بھی ہو جاتے ہیں اور کبھی کبھی کبائر کے اندر بھی انسان ملوث ہو جایا کرتا ہے، تو ان معاملات میں ان گناہوں کے باوجود ایک بندہ مومن کیسے فلاح اور کامیاب ہو سکتا ہے، کیسے وہ کامران ہو سکتا ہے؟ لہذا ہر انسان کو اپنے دامن سے گناہوں کو حد المقدور دور رکھنا چاہیے یا معافی کرواتے رہنا چاہیے۔ جب موت کا پروانہ آئے تو وہ رب العالمین کے حضور اپنے نیکیوں کو سامنے لائے، اور جب میزان میں تولا جائے تو اس کی نیکیاں زیادہ ہو اور گناہ کم ہو، اسی وجہ سے وہ اللہ رب العالمین کے دربار میں اللہ کی رحمت سے کامیاب ہو سکتا ہے۔ آئیے میں آپ کے سامنے کچھ اعمال بتلاتا ہوں جس کی وجہ سے اللہ اور اس کے رسول نے ان اعمال کی وجہ سے انسان کے گناہوں کو معاف فرماتا ہے۔ ایک تو ہم آپ حضرات جانتے ہیں کہ توبہ ہے جس کی وجہ سے اللہ گناہوں کو معاف فرماتا ہے، لیکن توبہ کے علاوہ بھی کتاب و سنت کے اندر بہت سارے اعمال بتلائے گئے ہیں کہ ایک انسان کے گناہ معاف ہوتے ہیں۔ لہذا ہر انسان کو چاہیے کہ ان اعمال کی طرف لبیک کہے تاکہ ایک انسان کے نیکیاں بڑھتے چلے جائے اور ساتھ میں اس کے گناہ دور ہو جائے۔ پہلا عمل ایمان اور عمل صالح۔ ایک بندے مومن ایمان اور سچا اور پکا ایمان والا بن جائے، سچا اور پکا مومنانہ زندگی گزارنا چالو کر دے اور ساتھ ہی ساتھ میں عمل صالح والی زندگی گزارے، نیک اعمال کرتے رہے، ایمان اور عمل صالح والی زندگی کے عوض اللہ رب العالمین اپنے فضل و کرم سے انسان کے بندے مومن کے گناہوں کو معاف فرماتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، والذین آمنوا وعملوا الصالحات، جن لوگوں نے ایمان لایا اور نیک اعمال کیے، لنکفرن عنہم سیئاتہم، ہم ضرور بضرور ان کے گناہوں کو معاف فرما دیں گے، ولنجزینہم احسن الذی کانوا یعملون، اور ہم ان کے نیک اعمال کا بہترین بدلہ بھی عنایت فرما دیں گے۔ تو گویا اس آیت کے اندر ایمان اور عمل صالح کے دو فائدے رب العالمین نے بتائے، ایک فائدہ تو انسان کے گناہوں کو رب العالمین معاف فرماتا ہے، اور دوسرا اللہ رب العالمین نے فرمایا جو وہ نیک اعمال اس دنیا میں کیا کرتے تھے یاد رکھو اس کا بہترین بدلہ رب العالمین اسے عطا فرمانے والا ہے۔ ایک انسان کو، ایک بندے مومن کو احساس تو ہو کہ میں ایک ایسی تجارت کر رہا ہوں جس کا بہت زیادہ منافع رب العالمین دینے والا ہے، تو اس عبادات کے ذریعے سے گناہوں کو بھی دور کرنا ضروری ہے تاکہ اس کی تجارت نفع بخش ہو اور آخرت میں اس کی تجارت میں دیمک کی طرح یہ گناہ خسارہ والا نہ بنا دے۔ لہذا اللہ رب العالمین نے سورہ محمد میں بھی ایمان اور عمل صالح والی زندگی کے بارے میں ارشاد فرمایا، والذین آمنوا وعملوا الصالحات، جن لوگوں نے ایمان لایا اور عمل صالح کیے، وآمنوا بما نزل علی محمد، اور اس چیز پر بھی ایمان لایا جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی، وهو الحق من ربهم، اور وہ حق ہے، وہی حق ہے ان کے رب کی جانب سے، اور فرمایا کفر عنہم سیئاتہم، تو ایسے لوگوں کے لیے اللہ رب العالمین
العالمین نے ان کو گناہوں کو معاف فرما دیا، واصلح بالهم اور ان کی حالت کو درست فرما دیا۔ یعنی اس آیت میں بھی رب العالمین نے ایمان اور عمل صالح والی زندگی گزارنے والوں کے لیے دو فائدے بتائے، جن میں سے پہلا فائدہ وہی کہ رب العالمین ان کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے، اور دوسرا واصلح بالهم، بندے مومن کا جو بگاڑ اس کی زندگی میں آ چکا ہے اس کو رب العالمین درست فرما دیتا ہے۔ لہذا ایک انسان کو کوشش کرنی چاہیے کہ وہ ایمان کے ساتھ ساتھ عمل صالح والی زندگی گزارے۔ دوسرے نمبر پہ وہ عمل ہے جس کی وجہ سے اللہ رب العالمین اپنے فضل و کرم سے انسان کے گناہوں کو مٹاتا ہے، کہ ایمان کے ساتھ ساتھ تقوی والی زندگی گزارنا۔ آپ حضرات سوچتے ہوں گے کہ ایمان اور عمل صالح کے اندر تقویٰ تو آ چکا، تقوی کو خاص طور پر قرآن مجید نے ڈسکس کیا اور بتلایا کہ ایمان اور عمل صالح، دیندار بننا، نیک عمل کرنا، اور تقوی کے اندر یہ چیز اضافہ ہوتی ہے کہ نیکیاں کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے دامن کو کبائر سے بچانا ہے، بڑے بڑے گناہوں سے اپنے دامن کو بچانا ہے، اور پھر بتقاضا بشریت جو گناہ ہو جاتے ہیں یا صغیرہ گناہ ہو جاتے ہیں تو ان بڑے گناہوں سے دور رہنے کی جو کوشش اور جد و جہد اور جو ملامت انسان کو ہوتی ہے، اس ملامت کے عوض رب العالمین اس کے دوسرے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ چنانچہ رب العالمین نے قرآن مجید میں اہل کتاب کا ذکر فرمایا اور فرمایا وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْكِتَابِ آمَنُوا، اور اگر یہ اہل کتاب بھی ایمان لاتے، وَاتَّقَوْا، اور اللہ کا تقوی اختیار کرتے، تقوی اللہ کا ڈر ہے، اللہ رب العالمین کا اس قدر ڈر انسان کے اوپر چھا جائے کہ وہ گناہ کرنے سے باز آ جائے، بڑے بڑے گناہوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھے اور صغیرہ گناہوں سے بھی کوشش کرے کہ وہ بچا رہے، تو وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْكِتَابِ آمَنُوا، اگر اہل کتاب بھی ایمان لاتے اور اللہ کا تقوی اختیار کرتے، لکفرنا عنہم سیئاتہم، ہم ان کے بھی گناہوں کو ضرور بضرور دور کر دیتے، معاف فرما دیتے، ولادخلناہم جنات النعیم، اور انہیں ہم نعمتوں والی جنت میں داخل فرما دیتے۔ اس آیت میں بھی ایمان اور تقوی والی زندگی گزارنے والوں کے لیے دو فائدے رب العالمین نے بتائے۔ ایک فائدہ تو وہی اللہ رب العالمین نے بتایا کہ ہم ان کے گناہوں کو دور کر دیں گے، اور دوسرا فائدہ رب العالمین نے آخرت والی زندگی میں بتایا کہ ہم انہیں نعمتوں والی جنت میں داخل کر دیں گے۔ اگر ایک انسان کو مکمل نعمت اس دنیا میں نہیں مل رہی تو وہ ہرگز اس کو نہیں مل سکتی، وہ کوشش کرے کہ وہ ایمان اور تقوی والی زندگی گزارے، اللہ سے ڈرتے رہے اور اپنے دامن کو گناہوں سے بچائے رکھے تاکہ رب العالمین اسے آخرت میں نعمتوں والی جنت میں داخلہ فرما دے۔ اس کے بعد ایک اور آیت میں اللہ رب العالمین نے اہل ایمان سے مخاطب کر کے فرمایا ایمان اور تقوی والی زندگی گزارنے کے لیے، یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، ان تتقوا اللہ، اگر تم اللہ سے ڈرو گے، اللہ کا تقوی اختیار کرو گے، یجعل لکم فرقانا، تو اللہ رب العالمین تمہیں فرقان عطا فرمائے گا۔ فرقان کس چیز کو کہتے ہیں؟ حق اور باطل میں تمیز کرنے کی صلاحیت۔ اللہ رب العالمین تمہیں حق اور باطل میں فرق کرنے کی صلاحیت سے نواز دے گا، اور فرمایا وَيُكَفِّرْ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ، اور تمہارے گناہوں کو بھی تم سے دور کر دے گا، وَيَغْفِرْ لَكُمْ، اور تمہیں بھی معاف فرما دے گا۔ اس آیت میں رب العالمین نے تین فائدے بتائے ایمان اور تقوی والی زندگی گزارنے کے لیے، جن میں سے پہلا رب العالمین یجعل لکم فرقانا، حق اور باطل میں فرق کرنے کی صلاحیت سے نوازے گا، اور دوسرا رب العالمین جو گناہ انسان سے ہو چکے ہیں اسے معاف فرما دے گا، اور تیسرا رب العالمین اب انسان کی مغفرت فرما دیتا ہے۔ لہذا یہ ایمان اور تقوی والی زندگی ضروری ہے، اور ایک آیت میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا ان تجتنبوا کبائر ما تنہون عنہ نکفر عنکم سیئاتکم وندخلکم مدخلا کریما، اگر یہ لوگ بڑے بڑے گناہوں سے بچوں گے، کبائر گناہوں سے بچوں گے، کبیرہ گناہوں سے بچیں گے، تو رب العالمین جس سے انہیں منع کیا گیا تھا، اگر ایک بندہ مومن ان کبیرہ گناہوں سے اپنے دامن کو بچاتا ہے، اجتناب کرتا ہے جن کا اللہ اور اس کے رسول نے سختی سے مذمت کی یا اس کی ممانعت آئی، تو پھر رب العالمین اس کے دیگر چھوٹے چھوٹے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے، اور پھر رب العالمین نے بتایا کہ ہم اسے اکرام اور عزت والی جگہ میں داخل فرما دیں گے۔ یعنی اس آیت میں بھی رب العالمین نے
ایمان اور تقوی والی زندگی گزارنے کے لیے دو فائدے بتائے، جن میں سے پہلا فائدہ انسان کے گناہوں کی معافی ہے اور دوسرا فائدہ عزت اور اکرام والی زندگی یعنی جنت میں اس کا داخلہ ہو جائے گا۔ اور عزیزان محترم، آپ اس آیت پر غور فرمائیں کہ اللہ رب العالمین نے اس آیت کے اندر کیا چیز فرمائی، کہ بعض حضرات ایک جملہ اپنی زبان سے کہتے ہیں کہ گناہ ان سے ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں اللہ غفور رحیم ہے، اللہ بے شک اللہ غفور رحیم ہے، لیکن اللہ کی غفاریت کس پر برستی ہے وہ رب العالمین نے اپنے کلام کے اندر بتلا دیا کہ اللہ رب العالمین کس کی مغفرت فرماتا ہے وہ رب العالمین طے کرے گا۔ انسان یہاں گناہ کرتے کرتے کبائر کے اندر ملوث ہو کے، سود کھاتے کھاتے، نمازوں کو چھوڑتے چھوڑتے، فحاشی اور زنا کرتے کرتے اپنی زبان سے جملہ کہے کہ اللہ غفور الرحیم ہے، ہرگز رب العالمین اس کے لیے غفور الرحیم نہیں ہوگا جو اس قدر اپنے گناہوں پر مضر ہوگا، کیونکہ رب العالمین نے بتا دیا کہ اللہ رب العالمین اسی کی مغفرت کرے گا جو کبیرہ گناہوں کو اپنے دامن سے بچائے گا۔ اگر کبیرہ گناہوں کو اپنے دامن سے نہیں بچاتا، رب العالمین اسے گناہوں کو معاف ہرگز نہیں کرے گا۔ کچھ اور بھی باتیں ہیں، کچھ اور اعمال ہیں جس کی وجہ سے اللہ رب العالمین کرنے کی وجہ سے اللہ رب العالمین اپنے فضل و کرم سے انسان یا بندے مومن کے گناہوں کو معاف فرماتا ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں جو باتیں کہی گئی ہیں اس پر عمل پیدا ہونے کی توفیق عنایت فرمائے، اور جو اعمال بچے ہوئے ہیں انشاءاللہ خود بسانی کے اندر بتلانے کی کوشش کروں گا۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ الامین، اما بعد، تیسرا عمل جس کی وجہ سے اللہ رب العالمین ایک بندے مومن کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے یا اس سے دور فرما دیتا ہے، وہ استغفار ہے، اللہ کے حضور توبہ ہے۔ ہر انسان کو کوشش کرنی چاہیے کہ وہ روزانہ اللہ رب العالمین سے استغفار کرے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن میں 70 سے 100 مرتبہ استغفار کیا کرتے تھے تاکہ اپنی امت کو بتلائے، اپنی امت کو درس دے کہ استغفار اس طریقے سے کیا جاتا ہے۔ رب العالمین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اعزاز عطا فرمایا کہ آپ کے اگلے اور پچھلے گناہ معاف فرما دیے گئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم امت کے لیے رول ماڈل ہے، آئیڈیل ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام پہلے کرتے ہیں تاکہ امت آپ کو دیکھ کر فالو کرے یا آپ کی اتباع کرے۔ تو لہٰذا ہر انسان کو روزانہ اپنے رب کے حضور توبہ اور استغفار کرنی چاہیے، اور اللہ رب العالمین نے توبہ کرنے کا حکم بھی ارشاد فرمایا سورۃ تحریم کے اندر، یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، توبوا الی اللہ، اللہ کے حضور توبہ کرو، توبۃ النصوحہ کرو، عسى ربكم ان يكفر عنكم سيئاتكم، امید ہے کہ رب العالمین تمہارے اس توبۃ النصوحہ کی وجہ سے تمہارے گناہوں کو تم سے دور فرما دے، ویدخلکم جنات تجری من تحتها الانہار، اور تمہیں ایسی جنتوں میں داخل فرما دے جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہے۔ توبۃ النصوحہ کیا ہے؟ امیر المومنین سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ اس آیت کی تفسیر میں ارشاد فرماتے ہیں، مصنف ابن ابی شیبہ کی صحیح سند سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے جو بات ارشاد فرمائی کہ توبۃ النصوحہ کرنا ہے، تو توبۃ النصوحہ سے مراد یہ ہے کہ ایک بندے مومن سے جب گناہ سرزد ہو جاتا ہے تو وہ اللہ رب العالمین سے ایسی سچی توبہ کرے کہ پھر دوبارہ اس گناہ کی طرف نہ لپکے۔ اگر بتقاضی بشریت کبھی زندگی میں ایک اور بار بھی ہو جائے تو اسے ایسی ملامت ہو کہ اسے راتوں کی نیند اڑ جائے، دن کا چین ختم ہو جائے، اور وہ دوبارہ پھر اس گناہ کی طرف نہ لپکے، اسے توبۃ النصوحہ کہتے ہیں۔ گناہ کر رہا ہے توبہ کر رہا ہے، گناہ کر رہا ہے توبہ کر رہا ہے، اسے توبۃ النصوحہ ہرگز نہیں کہتے۔ اور جو توبۃ النصوحہ اختیار کر لیتا ہے، اسے کوئی بڑا گناہ یا کوئی چھوٹا گناہ اس سے ہوتا ہے، تو اس گناہ کو حقیقی طور پر چھوڑ دے، کلی طور پر اسے اپنے آپ سے دور فرما دے، تب رب العالمین اس کے گناہوں کو بھی معاف فرما دے گا اور اسے ایسی جنت میں داخلہ فرما دے گا جن کے نیچے سے نہریں بہ رہی ہو۔ ایک اور جگہ اللہ تعالی نے فرمایا الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا، مگر جو شخص توبہ کرے اور ایمان لائے اور عمل صالح والی زندگی گزارے۔ ایسا نہ ہو کہ توبہ کرنے کے بعد اعمال صالحہ پھر سے چھوٹ جائے۔ کسی انسان سے نمازوں میں غفلت ہو رہی تھی، وہ توبہ کرے اور پھر نمازیں چھوڑے، اس کی توبہ ہرگز قابل قبول نہیں ہو سکتی، کیونکہ وہ توبۃ النصوحہ نہیں ہے۔ ایک انسان سے گناہ ہو جائے، وہ توبہ کرے، اگر نماز میں غفلت ہو رہی ہو تو اسے عمل صالح کرنا پڑے گا، اسے 5 وقتہ نمازی بننا پڑے گا، اور پھر اللہ رب العالمین
العالمین نے جو چیز اس کو دینی ہے کہ اللہ رب العالمین اس سے اس کے گناہوں کو دور فرما دے گا. اور فرمایا فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ، اگر جو توبہ کرے، ایمان لائے، عمل صالح والی زندگی گزارے تو اللہ رب العالمین اس کے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دے گا. فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ، اللہ رب العالمین اس کے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دے گا. تو لہٰذا یہ تین اعمال میں نے آپ کے سامنے بتائے، ایمان، عمل صالح، ایمان اور تقویٰ، اور استغفار اللہ کے حضور توبہ. یہ ایسے اعمال ہیں، یہ ایسے اعمال ہیں جن کی وجہ سے اللہ رب العالمین بندے مومن کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. آئیے چوتھا عمل بھی آپ کے گوشے گزار رکھنا چاہتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ چوتھا عمل یہ ہے کہ ایک انسان سے جب گناہ سرزد ہو جائے تو وہ اس گناہ کے بارے میں سوچے کہ اس نے اللہ کی نافرمانی کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ندامت ہی توبہ کی پہلی سیڑھی ہے. ایک انسان گناہ ہوتا ہے اور اس پر نادم ہی نہیں ہے تو پھر رب العالمین اسے توبہ کی توفیق ہی اسے چھین لیتا ہے. ایک انسان کو اپنے آپ پر نادم ہونا چاہیے، وہ تواضع اختیار کرنا چاہیے، اور پھر اسے چاہیے کہ اس گناہ کو مٹانے کے لیے توبہ اور استغفار کے ساتھ ساتھ نیکیاں سر انجام دے. اسے چاہیے کہ وہ مزید نیکیاں کریں تاکہ اس کے گناہ مٹیں. گناہ کی وجہ سے اگر گناہ سرزد ہو جائے تو نیکیاں بہت زیادہ کرے، یہ نیکیاں کرنا بھی اس کے گناہوں کو مٹا دیتی ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ان الحسنات یذهبن السیئات، بے شک نیکیاں گناہوں کو ختم کر دیتی ہے، گناہوں کو مٹا دیتی ہے. سیدنا ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ مخاطب ہو کر فرماتے ہیں، جامع ترمذی کی روایت ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اتق اللہ حیث ما کنت، ابو ذر کو فرماتے ہیں کہ جہاں کہیں تم ہو اللہ سے ڈرتے رہنا، تم کسی بھی مقام پر ہو اللہ کا تقویٰ اختیار کرنا، اور گناہ ہونے کے بعد بتقاضا بشریت اگر گناہ سرزد ہو جائے تو اس گناہ ہونے کے بعد نیکی کرنا، یہ ایسا عمل ہے کہ اس گناہ کو ختم کر دیتا ہے. لہذا ایک چوتھا عمل ہمارے سامنے یہ معلوم ہوا کہ ایک انسان سے جب گناہ ہو جائے تو نیکی کرے، قرآن مجید کی تلاوت کرے، صدقہ و خیرات کرے، نمازوں کی نوافل پڑھے، فرض تو پڑھنا ہی پڑھنا ہے، اگر فرض چھوڑے گا تو پھر گناہ معاف نہیں ہوگے. ان تجتنب کبائر، اگر کبیرہ گناہ کرنا نہیں چھوڑے گا تو پھر رب العالمین اس کی نیکیوں، اس کے گناہوں کو کبھی بھی معاف نہیں فرمائے گا. لہذا فرائض تو اسے ادا کرنا ہی کرنا ہے، لیکن بتقاضا بشریت کوئی گناہ ہو جائے تو نیکیاں بہت زیادہ بڑھ چڑھ کر حصہ لے، اس نیکیوں میں حصہ لینے کی وجہ سے اس کے گناہ رب العالمین معاف فرما دیتا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ایک گناہ کے بعد نیکی کرنا یہ اس گناہ کو مٹا دیتا ہے. اس کے بعد ایک اور عمل میں آپ کے سامنے بتلانا چاہتا ہوں کہ ایک بندہ مومن سے بتقاضا بشریت گناہ سرزد ہو جائے تو وہ اچھی طریقے سے وضو کرے اور دو رکعت نماز پڑھے اور اللہ رب العالمین سے استغفار کرے. یہ بھی ایک ایسا عمل ہے جس کی وجہ سے رب العالمین بندے مومن کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. جامع ترمذی کی روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، سیدنا علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ راوی حدیث ہے، وہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جب کسی سے گناہ سرزد ہو جائے تو وہ اچھی طریقے سے وضو کرے اور دو رکعت نماز پڑھے، اور پھر دو رکعت نماز پڑھنے کے بعد اللہ رب العالمین کے حضور توبہ کرے، سچی توبہ کرے، توبۃ النصوحا کرے، پھر گناہ کی طرف نہ جانے کی یقین کے ساتھ اور اللہ رب العالمین سے بخشش کی امید کے ساتھ توبہ کرے تو یقیناً رب العالمین اس کے اس عمل کی وجہ سے اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. لہذا گناہ کرنے کے بعد، گناہ بتقاضا بشریت ہو جانے کے بعد اسے ہمیشہ کے طور پر چھوڑ دینا اور پھر دو رکعت نماز پڑھنا، اچھی طریقے سے وضو کرنا، یہ بھی ایک ایسا عمل ہے جو بندے مومن کے گناہوں کو رب العالمین معاف فرما دیتا ہے. اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے اعمال احادیث کے اندر بتائے گئے ہیں، جیسا کہ وضو، جو اچھی طریقے سے وضو کرتا ہے اس کے بھی گناہوں کو معاف کر دیا جاتا ہے. من توضع فاحسن الوضوء، جو وضو کرتا ہے، اچھی طریقے سے وضو کرتا ہے تو اس کے سارے جسم سے گناہ جھڑ جاتے ہیں، یہاں تک کہ اس کے ناخن میں سے بھی جو گناہ پھنسے ہوئے ہیں وہ بھی نکل جاتے ہیں. اس روایت کو امام مسلم نے اپنی صحیح میں روایت کیا. اور تین اعمال جس کے بارے میں آپ حضرات کی توجہ چاہتا ہوں، صحیح مسلم کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اپنے صحابہ سے ایک بات آپ نے ارشاد فرمایا کہ کیا تم جانتے ہو کہ وہ اعمال کے بارے میں جس کے کرنے پر اللہ رب العالمین درجات کو بلند کرتا ہے اور گناہوں کو مٹاتا ہے، کیا تم اعمال کو جانتے ہو؟ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی ہم نہیں جانتے، کیا میں نہ بتاؤں ان اعمال کی طرف؟ آپ نے یہ ارشاد فرمایا
کیا میں وہ اعمال نہ بتاؤں جس کے کرنے سے نیک اللہ رب العالمین درجات کو بلند فرماتا ہے اور گناہوں کو خطاؤں کو مٹاتا ہے؟ صحابہ نے کہا کیوں نہیں اللہ کے رسول، ہمیں آپ بتلائیے وہ اعمال جس کے کرنے سے انسان کے گناہ مٹتے ہیں اور اللہ رب العالمین اس کے درجے کو بلند فرماتا ہے۔ تو آپ نے اس موقع پر تین اعمال بتلائے جس کی وجہ سے اللہ رب العالمین بندوں کے درجات کو بلند فرماتا ہے اور اس کے گناہ اور خطاؤں کو مٹاتا ہے۔ اور ان اعمال میں سے پہلا عمل آپ نے فرمایا، وہ عمل یہ ہے کہ مشکلات اور مشقت کے باوجود مکمل وضو کرنا، مشکلات اور مشقت کے باوجود مکمل وضو کرنا، یہ ایسا عمل ہے جس کی وجہ سے رب العالمین بندے مومن کے گناہوں کو بھی مٹاتا ہے، اس کے درجات کو بلند فرماتا ہے۔ خاص طور پر اسے سردیوں میں آپ معمول کر سکتے ہیں کہ بہت ساری سردی کے اندر ایک بندے مومن فجر میں اٹھتا ہے اور پھر اسے وضو کرنا بڑا گرا گزرتا ہے، اس پر مشکل ہوتی ہے، اور پھر وہ وضو کرتا ہے اور اس مشکل کے باوجود بھی وہ فجر میں سوتا نہیں پڑتا بلکہ وہ وضو کرتا ہے اور مکمل وضو کرتا ہے، اچھی طریقے سے تین تین دفعہ اعضاء کو دھوتا ہے۔ اس عمل کی وجہ سے رب العالمین اس کے درجات کو بھی بلند فرما دیتا ہے اور اس کے گناہوں کو بھی مٹاتا ہے۔ اور دوسرا عمل آپ نے فرمایا، وَكَثْرَتُ الْخُطَى إِلَى الْمَسَاجِدِ، کثرت سے چل کر قدم بقدم مسجد کی طرف آنا، یہ بھی ایک ایسا عمل ہے رب العالمین اس قدم کے عوض اس کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے اور اس کے درجات کو بلند فرما دیتا ہے۔ اور تیسرا عمل آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وانتظار الصلاۃ بعد الصلاۃ، کہ ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا، یہ بھی ایک مومن کی ہی تڑپ میں تڑپتا ہے اور یہ مومن ہی کے کھاتے میں یہ صفت آتی ہے کہ وہ نمازوں کا انتظار کرتا ہے۔ وہ کہیں پر بھی ہو، چاہے تجارت میں ہو، اسے نمازوں کی فکر لاحق ہوتی ہے، وہ نمازوں کے بارے میں سوچتا رہتا ہے، ایک نماز پڑھنے کے بعد وہ دوسری نماز کی فکر کرنے لگ جاتا ہے۔ وانتظار الصلاۃ بعد الصلاۃ، نماز کا ایک نماز پڑھنے کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا، یہ بھی ایک ایسا عمل ہے جس کے عوض اللہ رب العالمین بندے مومن کے درجات کو بلند فرماتا ہے اور اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ اور آپ نے ان کوششوں کو فرمایا، فذالکم الرباط، فذالکم الرباط، یہ جد و جہد ہے، یہ جہاد سے آپ نے تشبیہ دی کہ فذالکم الرباط، یہ جہاد ہے، یہ جہاد ہے۔ اس روایت کو امام مسلم نے اپنی صحیح میں روایت کیا۔ اور بھی بعض اعمال ہیں، وقت ہو چکا ہے، جیسے کہ تسبیحات ہے، سبحان اللہ بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، جو 100 مرتبہ پڑھتا ہے، سمندر کے جھاگ کے برابر بھی گناہ کیوں ہوں وہ دھل جاتے ہیں۔ لیکن جو بھی گناہ دھلنے کی بابت بتایا جا رہا ہے وہ صغیرہ گناہ ہے، کبیرہ گناہ بغیر سچی توبہ کے معاف نہیں ہوتے، کیونکہ آپ نے اذا اجتنب الکبائر یہ کہہ کر ارشاد فرما دیا، جب تک کہ وہ کبیرہ گناہوں سے نہ بچا رہے اس کے یہ گناہ معاف نہیں ہوتے۔ لہذا یہ جو گناہ معاف ہوتے ہیں ان اعمال کی وجہ سے، وہ صغیرہ گناہ ہے، اور اگر وہ سچی توبہ کے ساتھ ان اعمال کو کرے تو اللہ رب العالمین اسے کبیرہ اور صغیرہ دونوں گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ میں اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اللہ رب العالمین ہمارے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے۔ اللہ رب العالمین ہمیں اپنی خطاؤں اور گناہوں سے دور رہنے والا بنائے۔ اللہ رب العالمین ہمیں نادم ہونے والا بنائے۔ اللہ رب العالمین ہمیں اللہ کے حضور توبہ کرنے والا بنائے۔ اللہ رب العالمین ہمیں یہ توفیق بخشے کہ ہم ان اعمال کو کرنے والے بن جائے جن اعمال کی وجہ سے رب العالمین تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ اور رب العالمین ہمیں جب موت طاری ہو جائے، جب ہمیں موت کا فرشتہ ہماری آغوش میں، اپنی آغوش میں ہمیں لے لے، تو رب العالمین ہماری زبان سے کلمہ توحید لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جاری و ساری ہو۔ رب العالمین پوری دنیا کے مسلمانوں کی حفاظت فرمائے۔ رب العالمین جو صدا، جو کافروں کی الغار بلند ہو رہی ہے مسلمانوں کے برقوں کی جانب، مسلمانوں کے ایمان اور اسلام کی جانب، رب العالمین ان الغار کو، ان پکار کو پس کر دے، ان آوازوں کو دبا دے۔ رب العالمین مسلمان ہماری ماں اور بہنوں کی حفاظت فرما دے۔ رب العالمین ہمارے ایمان کی حفاظت فرما دے۔ رب العالمین ہمارے اسلام کی حفاظت فرما دے۔ رب العالمین ہمیں سچا اور پکا مومن بنا دے۔ رب العالمین ہندوستان میں مسلمانوں کی حفاظت فرما۔ سبحانک اللہ وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک، واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔